التکاثر۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ بہتات کی ہرس نے تم کو غفلت میں رکھا، یہاں تک کہ تم قبروں میں جا پہنچے۔ ہرگز نہیں، تم بہت جلد جان لو گے، پھر ہرگز نہیں، تم بہت جلد جان لو گے، ہرگز نہیں۔ اگر تم یقین کے ساتھ جانتے کہ تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے، پھر تم اس کو یقین کی آنکھ سے دیکھو گے، پھر اس دن یقیناً تم سے نعمتوں کے بارے میں ضرور پوچھ ہوگی۔